بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وقال الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. اللہ کریم کو برائی کی بات زبان پر لانا پسند نہیں ہے. دنیا میں ہر طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، لوگ بھلائی بھی کرتے ہیں، لوگوں سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، ظلم اور زیادتی بھی ہوتی ہے، لیکن کسی بھی بات کو آپ بار بار دہرانا شروع کر دیں تو وہ ایک طرح سے اس بات کی تبلیغ بن جاتی ہے، دوسروں کو بھی ایک اس کی طرف توجہ ملتی ہے، خیال پیدا ہوتا ہے، اور کئی اور لوگ تیار ہو جاتے ہیں کہ اگر فلاں ایسا کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا. کئی لوگ اس برائی کو جواز بنا لیتے ہیں. آپ اکثر لوگوں سے پوچھیں کہ ایسا غلط کام کیوں کرتے ہو تو عموماً یہ جواب ملے گا کہ میں صرف اکیلا میں تو نہیں کرتا، اور بہت سے لوگ کرتے ہیں، ان کو تو نہیں روکتے. تو برائی کو اعلانیہ بار بار دہرایا جائے تو اس سے برائی پھیلتی ہے. لیکن ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ ہمارے ہاں خبر ہی برائی کی بنتی ہے. آپ اخبار دیکھ لیجئے، ٹیلی ویژن سنیے، قتل و غارت، چوری، ڈاکے، ظلم و زیادتی کی خبروں سے تو بھرے ہوں گے، لیکن کیا اتنے وسیع ملک میں کوئی شخص بھلائی کا کام نہیں کرتا؟ کبھی کوئی نیک کام نہیں ہوتا؟ لیکن نیک کام کی خبر نہیں ملتی، اسے کوئی نہیں دہرائے گا، اسے کوئی نہیں شائع کرے گا. تو جتنی برائی ہوگی اسے بار بار شائع کیا جائے گا. پھر اخبار میں تو ایک حد تک ایک بات ہے کہ ایک بات آج شائع ہو گئی تو ختم ہو گئی، کل کوئی دوسری بات لکھیں گے. ٹیلی ویژن کی چونکہ خبریں سارا دن ہوتی ہیں، ساری رات ہوتی ہیں، تو 24 گھنٹے ہر وقت نئی بات کہاں سے تلاش کریں؟ لہذا وہ ایک برائی کو دہراتے ہی رہتے ہیں. اب اس کے ساتھ مزید اضافہ ہو گیا ہے،
دھماکہ ہوتا ہے، بے قصور لوگ مارے جاتے ہیں، تو پھر وہ دھماکہ تو ایک دفعہ ہوا ہو گیا، وہ کمپیوٹر پہ بنا لیتے ہیں خبر سناتے ہوئے، 10 بار تو وہ دھماکہ دکھاتے ہیں، پھر ہر 10 منٹ بعد اس خبر کو دہراتے ہیں۔ تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں یہ سخت ناپسندیدہ بات ہے۔ ہاں الا من ظلم وقان اللہ سمیع علیم، ہاں کسی کے ساتھ جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اسے حق ہے کہ وہ داد رسی کے لیے فریاد کرے اور متعلقہ ادارے یا متعلقہ افراد سے بیان کرے کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی۔ جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اسے بھی یہ نہیں چاہیے کہ وہ اس کا معاشرے میں اشتہار لگائے، بلکہ وہ متعلقہ انصاف یا متعلقہ اداروں سے یا متعلقہ افراد سے جہاں سے انصاف ملنے کی توقع ہے اسے حق ہے کہ وہ ظلم کے خلاف چارہ جوئی کرے۔ رہی یہ بات کہ برائی کوئی اچھالنے سے اس کے نام اعمال میں درج نہیں ہوتی، بلکہ وقان اللہ سمیعا علیما، اللہ کریم ذاتی طور پر سن بھی رہے ہیں، جانتے بھی ہیں، اس لیے مظلوم کو بھی بات بڑھا چڑھا کر نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اللہ کریم اس پہ گواہ ہے، جو بات ہوئی ہے اسے اللہ کریم بھی سن رہے ہیں۔ تو یہ بھی جائز نہیں ہے کہ اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو وہ ایک آدمی نے زیادتی کی ہے تو وہ 10 کے ذمہ لگا دے، یا انہوں نے جو زیادتی کی ہے وہ اتنی نہیں ہے جتنی وہ بڑھا کر بیان کرے۔ تو جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اسے بھی یہ اجازت ہے کہ سچا اور کھرا واقعہ جو ہے اس کی شکایت کرے، اسے بڑھا چڑھا کر نہ کرے۔ اب ہمارے ہاں تو یہ رواج ہی ہو گیا ہے نا کہ جرم اگر ایک بندہ کرتا ہے تو ہم 10 آدمیوں کے خلاف پرچہ کٹوا دیتے ہیں کہ چلو ذلیل تو ہوتے رہیں گے۔ تو فرمایا برائی کو بڑھانا اور برائی کو پھیلانا خود ایک بہت بڑی برائی ہے جو اللہ کریم کو قطعاً پسند نہیں۔ اور ہمارے ہاں برائیوں کے بڑھنے کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہر برائی شہرت کا سبب بنتی ہے، اسے اشتہار بنا دیا جاتا ہے، اسے بار بار دہرایا جاتا ہے، پھر اس کے تصویری فیچر چھپتے ہیں، پھر اخباروں میں رنگین تصاویر چھپتی ہیں، تو وہ دوسرے لوگوں پر کو بھی برائی پر اکسانے کے مترادف ہے۔ لہذا لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول، برائی کی بات کا شور و وغیلہ کرنا، اسے دور تک پھیلانا اللہ کریم کو پسند نہیں ہے۔ ہاں جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے یا زیادتی ہوئی ہے وہ اصل واقعہ ارباب اختیار تک یا ایسے اداروں تک جن کی ذمہ داری یا انصاف فراہم کرنا، یا ایسے افراد تک جو اسے انصاف دلا سکیں، ان کے پاس بیان کرے، لیکن وہ بھی اصل واقعہ بیان کرے، بڑھا چڑھا کر بیان نہ کرے۔ وقان اللہ سمیعا علیما، اس لیے کہ اللہ جل شانہ خود سنتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، علم بھی رکھتے ہیں، اللہ کریم کے علم میں ہے۔ جو بات ہوئی وہ اللہ کریم نے سنی، جو کام ہوا اللہ کریم نے دیکھا۔ تو جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اسے بھی یہ احتیاط چاہیے کہ وہ اصل واقعہ بیان کرے، بڑھا چڑھا کر نہ بیان کرے۔ ان تبدو خیرن او تخفوه او تعفو عن سوء فإن اللہ کان عفواً قدیراً، ہاں ان تبدو خیرن، اگر کوئی نیکی کا کام کرتے ہو، بھلائی کا کام کرتے ہو، کہیں کوئی نیک کام ہوتا ہے، اچھائی ہوتی ہے، اسے ظاہر کرنے میں کوئی حرج نہیں، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی
اس سے تحریک ملے اور لوگ بھی اس طرح کے نیک کام کریں. اگر کہیں کوئی بھلا کام کرتا ہے, اچھائی کرتا ہے, نیکی کرتا ہے, کسی کی جان بچاتا ہے, کسی مقروض کا قرض اتار دیتا ہے, کسی بیمار کی مدد کرتا ہے, کسی کمزور کی مدد کرتا ہے اور کوئی نیکی کا کام کرتا ہے, تو اسے اگر بیان کیا جائے یا اسے دہرایا جائے تو وہ بھلی بات ہے, اچھی بات ہے. ان تبدو خیرن, اگر تم نیکی کو بڑھا چڑھا کر بیان کرو, نیکی کو بار بار بیان کرو تو یہ اچھی بات ہے. اور تخفو, اور اگر نیک کام بھی تم لوگوں کو بتائے بغیر کرو کہ کہیں اس میں شہرت کا لالچ نہ آ جائے یا دکھاوا نہ آ جائے, ریاکاری نہ آ جائے, تو اور بھی اچھی بات ہے. کیونکہ نیکی جو کرتا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے, کسی پر احسان نہیں کرتا. جو بندہ نیکی کر کے احسان جتاتا ہے وہ اس کی بھلائی بھلائی نہیں رہتی, کیونکہ وہ اللہ کے لیے تو نہ رہی, اس نے بندے پر احسان جتایا. تو جو نیکی کرتا ہے اور وہ اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے, تو دوسرے لوگ اگر اس کی بات کو بیان کرتے ہیں, اس واقعہ کو بیان کرتے ہیں تاکہ اور لوگوں میں بھی تحریک پیدا ہو نیکی کرنے کی, تو اچھی بات ہے. لیکن جو نیکی کرتا ہے تخفو ہو, وہ اسے لوگوں میں شہرت کے لیے نہ کرے, اسے پوشیدہ رکھے, یا پھر او تعفو عن سوء, اگر کسی نے زیادتی کر لی ہے اور آپ درگزر کر سکتے ہیں, قابل برداشت ہے تو درگزر کرے, تو یہ اللہ کو بہت پسند ہے. چونکہ برائی کا جواب برائی ہی سے دیا جائے تو برائی اور پھیلے گی اور بڑھے گی, اور اگر برائی سے درگزر کر دی جائے, معاف کر دیا جائے, تو عند اللہ بہت اچھی بات ہے کہ اس سے برائی کم ہوتی ہے. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا, اللہ تعالیٰ بہت بڑے معاف کرنے والے ہیں. اگر کوئی کسی کی غلطی معاف کرتا ہے تو اس معاف کرنے والوں سے بھی لاکھوں غلطیاں ہوئی ہوں گی زندگی میں, اس نے بھی بہت سی خطائیں کی ہوں گی. تو اگر کسی بندے کو اللہ کے لیے معاف کرتا ہے تو اللہ کریم ہے, وہ اس ایک خطا کے بدلے شاید اس کی بہت سی خطائیں معاف فرما دے, اور وہ قادر ہے ہر چیز پر, معاف کرنے پہ بھی قادر ہے اور گرفت کرنے پہ بھی قادر ہے, وہ ہر چیز پہ قادر ہے. پھر لوگوں کا عجیب حال ہے, ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ, کہ لوگ اللہ اور اس کے رسولوں سے کفر کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں, اللہ کی عظمت کا انکار کرتے ہیں, اللہ کے رسول اور انبیاء جو دنیا میں تشریف لائے ان کی نبوت و رسالت کا انکار کرتے ہیں. اور انکار کی ایک اور قسم بھی ہے, ایک تو ہے کہ سرے سے عظمت الہی کا انکار کر دیا, توحید باری کو مانا ہی نہیں, رسالت و نبوت کو قبول ہی نہیں کیا. لیکن ایک قسم اور بھی ہے کہ ایک فرقہ بنا لیتے ہیں اور کسی ایک نبی کو مان لیتے ہیں اور باقی انبیاء کا انکار کر دیتے ہیں. تو ایک فرقہ بنا لیتے ہیں, تفریق کر لیتے ہیں, اور پھر وہ یفرقو بین اللہ ورسلہ, اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان بھی وہ تفریق کر دیتے ہیں, فلاں کو مانتے ہیں فلاں کو نہیں مانتے. تو ارکان دین میں, دین کی جو بنیادیں ہیں, ان میں یہ بنیادی بات ہے کہ جتنے نبی جتنے رسول اللہ نے مبعوث فرمائے وہ سارے برحق تھے, سب سچے تھے, اور سب کی نبوت و رسالت پر ایمان لانا ضروری ہے. جہاں تک عمل کا تعلق ہے اور اتباع کا تعلق ہے, عمل اور اتباع
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا جائے گا کہ آپ کی بعثت کے بعد تمام سابقہ ادیان بھی ختم ہو گئے، منسوخ ہو گیا، اب صرف ایک دین ہے، دین اسلام، جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لائے اور لوگوں تک پہنچایا. عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر، آپ کی سنت پر، آپ کے اتباع پر ہوگا، لیکن ماننا تمام انبیاء کا ضروری ہوگا، تمام نبیوں کو نبی، تمام رسولوں کو رسول ماننا ہوگا. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں، یقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض، وہ کہتے ہیں کہ ہم فلاں فلاں نبی کو مانتے ہیں، فلاں نبی کو نبی نہیں مانتے، اس کا انکار کرتے ہیں. ویریدون یتخذوا بین ذلك سبیلا، وہ چاہتے ہیں کہ ہم درمیان میں کوئی راستہ بنا لیں، ایک درمیانی راستہ اختیار کر لیں اور وہ محفوظ ہوگا. فرمایا نہیں، یہ درمیانی راستہ محفوظ نہیں ہے، ایسے لوگ پکے کافر ہیں. اولئک هم الکافرون حقا، کسی بھی نبی کی نبوت کا انکار، اللہ کی عظمت کا بھی انکار ہے، چونکہ وہ اللہ کا نبی ہے. نبی کا انکار اللہ کی عظمت کا انکار ہے، اور کسی بھی نبی کی نبوت کا انکار اسے کافر کرنے کے لیے کافی ہے. اور یہ جو درمیانی راستے ہوتے ہیں، یہ کوئی نہیں ہے، یہ مفروضے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اس بارے میں عرض کیا گیا تو آپ نے ایک لکیر بنائی زمین پر، اور اس کے ساتھ کئی دونوں طرف لکیریں نکالی. تو آپ نے فرمایا یہ جو درمیان میں سیدھا راستہ اور خط مستقیم ہے، یہ اسلام ہے، اور اس کے دائیں بائیں بے شمار راستے نکلتے ہیں، لیکن وہ سارے کفر. اسلام صرف ایک صراط مستقیم ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے تعلیم فرمایا. وہ فرمایا یہ کوئی اسلام نہیں ہے، یہ کوئی دین نہیں ہے کہ بعض انبیاء کی تکذیب کی جائے اور بعض کو مانا جائے. اولئک هم الکافرون حقا، ایسے لوگ پکے کافر ہیں، ان کے کفر میں کوئی شبہ نہیں. وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا، اور کافروں کے لیے ہم نے بڑی ذلیل کرنے والی، اہانت آمیز سزائیں تیار کر رکھی ہیں. یعنی صرف سزا اور عذاب ہی نہیں ہوگا، بلکہ ایسا عذاب ہوگا جس میں ذلت و رسوائی بھی ہوگی. اللہ کریم اس سے پناہ میں رکھے. والذین آمنوا باللہ ورسلہ ولم یفرقوا بین احد منہم اولئک سوف یؤتیہم اجورہم وکان اللہ غفورا رحیما، ایسے لوگ جو اللہ کی عظمت پہ ایمان لاتے ہیں اور اس کے تمام رسولوں کی رسالت کا اقرار کرتے ہیں. ولم یفرقوا بین احد منہم، ان میں سے کسی ایک کی بھی تفریق نہیں کرتے، کسی ایک کا انکار نہیں کرتے، تمام رسولوں کو رسول مانتے ہیں، تمام نبیوں کو نبی مانتے ہیں، ان کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں عنقریب اللہ کریم بہترین اجر عطا فرمائیں گے. وکان اللہ غفور الرحیم، عملی زندگی میں اگر کسی سے کوتاہی ہو جاتی ہے اور وہ توبہ کرتا ہے، رجوع اللہ کرتا ہے، تو اللہ کریم بہت بڑے بخشنے والے اور بہت بڑے رحم کرنے والے. رحمت الہی بہت وسیع ہے، اور ہم اپنی عقل اور اپنی سوچ اور اپنے انسانی علم سے اس کی حدود متعین نہیں کر سکتے. کوئی بڑے سے بڑا گناہ کر بیٹھتا ہے، کوئی بڑے سے بڑی غلطی کر بیٹھتا ہے، کوئی بڑے سے بڑی کوتاہی کر بیٹھتا ہے، لیکن اگر اسے عظمت الہی پہ یقین ہو اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو اور توبہ کرے،
اور توبہ ہوتی ہے, توبہ کسی لفظ کا نام نہیں ہے, توبہ ہوتی ہے کہ اللہ سے گزشتہ کی معافی چاہے اور آئندہ کے لیے اپنی اصلاح کر لے, اس برائی کو چھوڑ دے, اس سے باز آ جائے, تو اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے, وہ معاف کرنے والا ہے. یَسْأَلُكَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَن تُنَزِّلَ عَلَيْهِمْ كِتَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَقَدْ سَأَلُوا مُوسَى أَكْبَرَ مِنْ ذَلِكَ فَقَالُوا أَرِنَا اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ بِظُلْمِهِمْ ثُمَّ اتَّخَذُوا. اتَّخَذُوا الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ فَعَفَوْنَا عَنْ ذَلِكَ آتینا موسا سلطان مبینا. فرمایا یہ لوگ بھی عجیب لوگ ہیں, رسالت و نبوت کی جب بات ہوتی ہے تو اس کی دلیل خود نبی جو اللہ کی طرف سے مبعوث ہوتا ہے اس کی ذات ہوتی ہے, سب سے بڑی دلیل خود نبی کی ذات ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہر قول میں سچا, ہر فعل میں نیک, ہر حال میں بہت ہی کھرا انسان ہوتا ہے. اور پھر جب کسی ہستی کی نبوت کا اقرار کر لیا جائے تو اس کے بعد سوالات کی گنجائش باقی نہیں رہتی, سمجھنے کے لیے سوال کرنا اور بات ہے, اعتراض کی گنجائش باقی نہیں رہتی. لیکن یہ کفار جو ہیں یہ عجیب مزاج کے لوگ ہیں, اور کفار سے بڑھ کر یہ جو پہلے ادیان کے پیروکار ہیں, اہل کتاب ہیں, یہود کے علماء تھے, عیسائیوں کے علماء تھے, اور مشرقین مکہ کی عادت تھی, اکثر یہود کے علماء مدینہ منورہ میں مقیم تھے, وہ وہاں سے مدینہ منورہ جاتے اور ان سے اعتراضات پوچھ کر آتے. تو ایک اعتراض انہوں نے یہ بھی کیا, یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء, کہ ہم پر ہمارے سامنے کوئی کتاب آسمان سے نازل ہو جسے ہم بھی دیکھ رہے ہوں, اور وہ کتاب آپ کے دستے مبارک میں آئے اور پھر اسے ہم پڑھیں تو پھر ہم مان لیں گے. اس طرح سے کہ وہی الہی آئی اور کسی نے سنی ہی نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی سنی, تو اس میں ہم کیسے مان سکتے ہیں, کوئی اس کا گواہ نہیں ہے. اللہ کریم نے فرمایا کہ آپ سے تو انہوں نے کتاب کے نازل کرنے کا مطالبہ کیا, فقط سالو موسا اکبر من ذالک, انہوں نے اپنے نبی موسا علیہ السلام سے تو اس سے بہت بڑا مطالبہ کیا. موسا علیہ السلام سے تو کہا تھا فقالوا ارنا اللہ جہرتن, موسیٰ علیہ السلام سے تو کہا تھا کہ اللہ کو ہمارے روبرو کرو, ہم اللہ سے بات کریں گے, اللہ کو دیکھیں گے, ارن اللہ, دکھاؤ ہمیں اللہ کہاں ہے, تاکہ ہم اس سے پوچھیں کہ آپ واقعی اس کے نبی ہو اور آپ کو کتاب دی ہے اور جو آپ کہتے ہیں یہ واقعی اللہ کی بات ہے. فرمایا یہ اتنی بڑی گستاخی تھی کہ فأخذتهم الصاعقة, کہ ان پر بجلی گری اور خاک ہو گئے, اتنی بڑی گستاخی تھی, اتنی بڑی جرت تھی, اس قدر بڑا سوال تھا کہ ان پر بجلی گری اور اس نے انہیں خاک کر دیا. پھر اس سے انہیں نجات ملی, موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, یا اللہ یہ جاہل لوگ تھے, موسیٰ علیہ السلام طور پہ جاتے تھے جب کلام کے لیے تو یہودیوں نے کہا جی کچھ اور لوگوں کو بھی ساتھ لے جائیں تاکہ یہ بھی بات سنیں آپ کے ساتھ اور ہمیں یقین آ جائے
تو قوم کے بڑے بڑے لوگوں کو ساتھ لے جائے. تو وہ کوئی 70 کے قریب لوگوں کو ساتھ لے کے گئے. ابھی پہاڑ پر نہیں پہنچے تھے, وادی میں تھے, تو وہ کہنے لگے بھائی موسیٰ یہ صرف آواز آئے گی یا اللہ کریم سامنے ہوں گے؟ انہوں نے کہا تم یہ کیوں پوچھتے ہو؟ کہنے لگے ہم اللہ کریم کو دیکھنا چاہتے ہیں اور خود اللہ سے سننا چاہتے ہیں, تمہاری بات پہ اعتبار نہیں کرتے. اب یہ اتنی بڑی گستاخی تھی کہ حقیر سی مخلوق ہو کر اللہ کو حاضر کرنے کا دعویٰ کر رہی ہے, اللہ کو روبرو لانے کا دعویٰ کر رہے, اس کی سزا میں بجلی کی کڑک آئی اور وہ موت کے گھاٹ اتر گئے. تو موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, قرآن میں مذکور ہے کہ یا اللہ یہ تو جاہل تھے, ہلاک ہو گئے تو قوم مجھے کہے گی کہ تم نے بجائے شہادت دلانے کے بندے ہی مروا دیے, یہ الزام میرے پر آئے گا, تو ان کی جہالت سے درگزر فرما اور انہیں زندگی عطا کر. چنانچہ اللہ نے انہیں دوبارہ زندگی عطا کر دی. سمتخذ العجلا من بعد ما جاءتم البینات, پھر یہ ایسی عجیب قوم ہے کہ جب ان کے پاس واضح دلائل, موسیٰ علیہ السلام کے معجزات, ان کی نبوت کی تصدیق, اس کے دلائل, یہ ساری چیزیں آ چکیں, تو پھر سامری نے ایک گوشالہ ایک بچھڑا سا بنا دیا اور اس کی پوجا میں لگ گئے. نبی کی تعلیمات کے بعد, ارشادات نبوت کے بعد, پھر رسومات میں کھو جانا اور کفر و شرک میں کھو جانا کتنی بڑی گستاخی ہے. اس بات کا اندازہ یوں بھی کیا جا سکتا ہے کہ قرآن کریم کا نزول بے شک خاص ہے اور خاص خاص واقعات پر آیات کریمہ نازل ہوئی, لیکن حکم عام ہے. قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو اپنے نزول سے لے کر قیام قیامت تک اللہ کی آخری کتاب اور واحد راستہ ہے ہدایت کا. اگر یہودیوں نے بچڑا پوجنا شروع کر دیا تھا تو آج ہم اپنی حالت دیکھیں کہ دینی امور میں کتنی زندگی ہماری بسر ہوتی ہے, ہم اپنے زندگی کے یا روزمرہ کے جو کام ہیں وہ کتنے کام ہیں جو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کرتے ہیں, اور کتنی زندگی ہے جو رسومات کی نظر ہو چکی. اگر یہ دیکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچے کی پیدائش سے لے کر جنازے تک ہر کام میں سنت کی جگہ رسومات نے لے لی. اور اگر کہا جائے کہ طریقہ جو شرعی ہے یا مسنون ہے وہ یہ ہے, تو لوگ کہتے ہیں کہ بات تو ٹھیک ہے آپ کی, لیکن اس میں تو ہماری نکٹی ہوگی, بدنامی ہوگی کہ ان کا باپ مرا تو انہوں نے چار بیگیں بھی نہیں پکائیں. یعنی ہر کام میں لوگوں کی رائے, لوگ کیا کہیں گے, اور لوگ ایسے عجیب ہیں کہ وہ مزے سے دیکھیں حلوہ کھا بھی جاتے ہیں, اور پھر کوئی کہتا ہے کہ مجھے بوٹیاں کم ملیں, کوئی کہتا ہے مرچیں زیادہ تھیں, کوئی کہتا ہے ٹھنڈا کر کے دیا, کوئی خوش ہو کر نہیں جاتا, کھا پی بھی جاتے ہیں اور تنقید بھی کرتے جا رہے ہوتے ہیں. لیکن ہم ہیں کہ ہر رسم کو ہم ضروری سمجھتے ہیں, اور کہیں بھی ہمیں یہ احساس نہیں ہوتا کہ دین پر, دینی احکام پر, شریعت مطہرہ پر عمل کیا جائے. یہ وہی یہودیوں والی بات ہے نا کہ سارے معجزات اور صداقت دیکھنے کے بعد پھر بچڑا پوجنے میں لگ گئے.
تو یہ قصے جو قرآن کریم بیان فرماتا ہے تو قرآن کوئی قصے کہانیوں کی کتاب نہیں، تاریخ قرآن کا موضوع نہیں، ترغیب و ترہیب کے لیے، تعلیم و تربیت کے لیے، سمجھانے کے لیے کہ کہیں تم ایسا نہ کرنا۔ تو ہمیں اپنی زندگیوں، اپنے حالات کو دیکھنا چاہیے ان آیات کریمہ کی روشنی میں کہ ہم اپنے معاملات کو، اپنے امور کو حضور کی اطاعت کے سانچے میں ڈھالیں اور پوری طرح سے اتباع رسالت اختیار کریں۔ اللہ کریم فرماتے ہیں میری رحمت اتنی وسیع ہے کہ میں نے گوسالے کی پرستش کے بعد بھی جب انہوں نے توبہ کی تو انہیں معاف کر دیا۔ فعفونا عن ذلک، میں نے پھر انہیں معاف کر دیا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ ان کی توبہ اس طرح آسانی سے قبول نہیں ہوئی تھی جب موسیٰ علیہ السلام طور سے واپس تشریف لائے اور انہیں ملامت کی تو انہیں احساس ہوا کہ ہم سے غلطی ہو گئی، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں سامری نے دھوکہ دیا اور ہم اس گوسالے یا بچھڑے کی پرستش میں لگ گئے، تو آپ بارگاہ الوہیت میں عرض کیجئے، ہم توبہ کرتے ہیں۔ تو حکم ہوا تھا کہ جنہوں نے بچھڑے کو سجدہ نہیں کیا انہیں تلوار دے دی جائے، اور جنہوں نے بچھڑے کو سجدہ کیا ہے وہ گردنیں جھکا کے کھڑے ہو جائے، انہیں قتل کر دیا جائے، جو قتل ہو جائے گا اس کی توبہ قبول ہو جائے گی۔ چنانچہ ہزاروں لوگ قتل ہوئے، بلکہ مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام خیمے سے نکلے تو اس قدر خون بہ چکا تھا کہ اس ان خیموں کی بستی میں خون کی دلدل اور کیچڑ بن رہا تھا، تو ان کے پاؤں ٹخنوں تک اس کیچڑ میں دھس گئے۔ تو انہوں نے پھر دعا کی کہ بارے الہ، یہ تو جاہل تھے ہی، اتنی مخلوق قتل ہو گیا، اب انہیں معاف کر دے، رحم فرما۔ تو اللہ کریم نے ان کی دعا قبول فرمائی اور فرمایا جو بچ گئے ہیں میں انہیں معاف کرتا ہوں، اور جو قتل ہو گئے اور میرے حکم پر گردن کٹا دی ہے انہیں میں شہید کا درجہ عطا کرتا ہوں۔ تو فرمایا میری رحمت دیکھیے کہ میں نے اس کے بعد انہیں پھر معاف کر دیا۔ لیکن آج ایک ہم ہیں کہ جنہیں گردن نہیں کٹانی پڑتی، خلوص سے اللہ سے معافی مانگنی، اور وہ رویہ جو برائی کا ہے وہ چھوڑ دیں۔ بس صرف ایک شرط ہے کہ برائی چھوڑ دیں، اپنی اصلاح اصلح کو توبو اصلح، توبہ کی جس نے اپنی اصلاح کر لی، اپنی اصلاح کر لے تو گزشتہ ساری خطائیں معاف کر دی جائیں۔ ہم نے انہیں پھر معاف کر دیا۔ وَآتَيْنَا مُوسَى سُلْطَانًا مُبِينًا، اور موسیٰ علیہ السلام کو واضح دلائل سے بھی اور قوت بازو سے بھی، قوت و طاقت عطا کی، سلطان مبینہ، واضح قوت اختیار و اقتدار بھی دیا، قوت و طاقت بھی دی، اور دلائل و براہین سے بھی ان کی صداقت ثابت کی۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ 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 اللہ۔ حضرت امیر محمد اکرم آبان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں، اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں۔ وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں۔ تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں۔ موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی، بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں۔
حضرت امیر محمد اکرم آبان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا۔ وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آبان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں۔ وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں، ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔